کئی لوگ پوچھتے ہیں آ کر بات کرتے ہیں کہ بیوی اور شوہر میں ناراضگی ہے، 10-10 سال گزر گئے، مفتی صاحب کیا طلاق ہو جاتی ہے؟ اگرچہ صرف دور رہنے سے تو طلاق نہیں ہوئی، دور رہنے سے تو طلاق کا معاملہ نہیں ہوا، لیکن ذرا یہ دیکھیں، یہ لوگوں میں غلط فہمی ہے کہ دور رہے تو طلاق ہو جائے گی، طلاق اس طرح نہیں ہوتی، لیکن ان کو تو یہ دیکھنا ہے کہ نکاح اس لیے کیا تھا کہ روٹ کر ایک دوسرے سے اتنے عرصے تک بیٹھے رہے، ایک دوسرے کی کئی حق تلفیاں یہ کرتے، لیکن دونوں اپنی انا پر اڑے رہنا، سختیاں کرنا، صلح کی طرف نہ آنا، یا کچھ رشتہ دار بیچ میں ایسے پڑ جاتے ہیں جو صلح نہیں ہونے دیتے، یوں برسوں گزر جاتے، پھر خبر لگے، پتہ چلے شوہر فوت ہو گیا، بیوی فوراً آ جائے گی، آج تو آ گئی، اچھا بیوی کے فوت ہونے کے پتہ چل جائے تو شوہر والے بھی وہاں پہنچ جائیں گے۔ تو یہ جو ہمارے معاشرے کے اندر ایک انداز ہے، زندگی بھر روٹ کے رہنا، انتقال ہو فوراً پہنچ جانا، بھائی زندگی اچھے طریقے سے گزار لو، میت کو کندھا دینا ثواب ہے، ٹھیک ہے، لیکن کسی سے روٹ کے بیٹھ جو کندھا ہی دینے جانا ہے، ایسا نہ کریں، کسی کی زندگی کو کندھا دیجیے، کسی کو کیوں ایسا بے آسرا چھوڑ دیتے، بے سہارا کیوں چھوڑ دیتے، اور بعد میں ایسی دھراڑے پڑ کے نہ نکاح ختم ہوا اور نہ آپس میں یہ مل رہے ہیں۔ بعض شور ایسے ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم لٹکا کے رکھیں گے، کبھی بھی نہیں چھوڑیں گے، کبھی نہیں چھوڑیں گے، ظلم کرتے ہیں، ظلم کرتے ہیں۔